رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. برادران اسلام، دروس حرم میں الحمدللہ آپ نے یاد ہوگا انشاءاللہ کہ پہلے ہم نے توبہ کے ذکر پہ الحمدللہ درس دیا، اس کے بعد پھر تقوی پر، کہ جب انسان اللہ کے ذکر میں ہو تو پھر خود بہت متقی بن جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے جو آج میں نے درس دینا ہے وہ ہے صبر پر. صبر کا معنی ہوتا ہے روکنا،